बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं टैक्सी ड्राइवर था और अक्सर रात के वक्त सुनसान इलाकों में निकल जाता क्योंकि वहाँ कोई ना कोई सवारी मिल जाती जो अच्छी खासी रकम दे देती। एक रात एक बहुत ही हसीन और जमील औरत मिल गई। वो मेरी टैक्सी में बैठ गई। नूर उसके चेहरे से बरस रहा था। मैं इसका दीवाना हो गया। जब उसके घर पहुँचे तो कहने लगी, मेरा सामान मेरे घर छोड़ दो। मैं जैसे ही इसके घर गया, सब दरवाजे बंद थे। फिर जो इस औरत ने मेरे साथ किया, मेरी औसा खता होगी, क्योंकि वो तो ये बात आज से काफ़ी साल पुरानी है और मेरी ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या जिसको मैं कभी नहीं भुला सकता। आज भी मैं रातों को उठ के जाग जाता हूँ। मुझे इसकी बीमारी हो गई है जिसमें मैं किसी भी बंद जगह या किसी कमरे में ज़्यादा देर नहीं बैठ सकता। एक रात और चंद घंटों ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर डाली, क्योंकि उस रात मैं इस औरत से मिला था जो कि एक मेरा नाम ज़हीर है। मेरी उम्र इस वक्त 25 साल थी। मैं एक टैक्सी ड्राइवर था। यही कहना मुनासिब होगा कि मैं एक लालची इंसान था, क्योंकि मैं दिन रात टैक्सी चलाता था। दरअसल मैं एक पख्तून कबीले से था, जिसमें अगर लड़के ने शादी करनी होती तो वो लड़कियों के लिए जहेज़ यानी कि घर का सामान सब खुद बनाया करते थे, वरना से कोई रिश्ता नहीं देता। अगर मैं गरीब से गरीब घर से भी लड़की लाता तो 3 से 4 लाख का खर्चा था। इसलिए पैसे जमा कर रहा था, क्योंकि मेरे आगे पीछे कोई नहीं था। इसको जो भी करना था मुझे खुद ही करना था। एक दिन ऐसा हुआ कि मैं बहुत सुनसान इलाके में चला गया, जहाँ रात के वक्त मुझे एक सवारी मिली जो एक आदमी था जो बहुत जल्दी में था। रात का वक्त था। उसने कहा कि मुझे सदर जाना है, तुम जितने चाहो पैसे ले लो। उसने आते ही बात ही ऐसी की कि मेरे दिल में भी लालच आ गया और मैंने 4 गुना पैसे बताए। उसने अगले ही पल कहा, ठीक है, और गाड़ी में बैठ गया। ना कोई बहस ना कोई झगड़ा। मैंने 1 घंटे में इतने पैसे बनाए जितना पूरे दिन में नहीं बनाया था। मैं बहुत खुश हो गया और अब सोचने लगा कि आइंदा ऐसे ही इलाकों से सवारी उठाया करूँगा। लोग मजबूरी में तो मुंह मांगी रकम देने को तैयार हो जाते हैं। अब मैंने रूटीन बना ली कि अपने दिन भर का काम शहर में करता और रात को टैक्सी लेकर दूर दराज इलाकों में निकल जाता। मुझे आज भी वो रात याद है। उस रात आसमान में चांद नहीं था, इसलिए आसपास बहुत अंधेरा था। कुछ ठीक से नज़र भी नहीं आ रहा था। वैसे इस तरह यहाँ आना बेवकूफ़ी भी साबित होती थी। मेरा बहुत टाइम ज़ाया हो जाता और मुझे कोई भी सवारी नहीं मिलती, लेकिन ऐसा भी हो सकता था कि मुझे एक ही अच्छी सवारी मिल जाती जो मेरे पूरे दिन की दिहाड़ी बना देती। मैं इधर उधर फिरता रहा, इतने मज़ीद सुनसान होता रहा। और रास्तों पर इस टाइम कोई हो सकता था, लेकिन मुझे दूर से दिखाई दिया। वो एक सफ़ेद रंग का वजूद जैसा लग रहा था। किसी ने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे। मैंने गाड़ी इस किस्मत गंवा दी तो वो भी मेरी गाड़ी की तरफ जल्दी से बढ़ा। लेकिन जब करीब पहुंची तो जाना कि वो कोई मर्द नहीं बल्कि एक औरत थी, जिसने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे। उस सफ़ेद कपड़े में उसका चेहरा भी तकरीबन सफ़ेद ही लग रहा था। ऐसे लग रहा था कोई हूर आसमान से उतर आई हो। इतनी खूबसूरत लड़की मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी थी। आजकल मेरी शादी नहीं हो रही थी। रातों को वैसी औरतों के बारे में सोचता रहता कि बीवी होगी, ख्याल करेगी, घर जाऊंगा तो परेशान होकर मेरी तरफ बढ़ेगी और कहेगी, कितनी देर लगा दी, कहाँ लगा दी, कब से मैं आपका इंतज़ार कर रही हूँ। खैर, इसके बैग में पता नहीं क्या था। अगर कोई सारे घर के कपड़े भी बैग में डाल दे और बैग भर ले, लेकिन वो इतना भारी था जैसे इसने कोई पत्थर डाल रखे हो। और ये इस टाइम पत्थर लेके कहाँ जा रही थी। खैर, मैंने बैग को किस मुसीबत से ऐसे तैसे करके गाड़ी में रखा और मैंने गाड़ी चला दी। इसके वजूद से बहुत ही दिलनशी खुशबू आ रही थी। सारी गाड़ी में खुशबू फैल चुकी थी और ये खुशबू ऐसी थी कि मुझे इस खुशबू से नींद आ रही थी। ऐसी नींद जिसे मैं बहुत सुकून से सोना चाहता था, लेकिन मैं सो नहीं सकता था। अभी तो मुझे इसे लेकर जाना था। इस तरह की हरकतें ही तो मर्दों को अच्छी लगती हैं कि कोई इनका इंतज़ार करे, उनके लिए तैयार हो, उनसे पूछे मैं कैसी लग रही हूँ। छोटी छोटी बातें इनसे क्या करे, उनकी यही अदाएँ मर्दों को भा जाती हैं और इन्हें सब चीज़ों को वो शादी का सुख कहता है। घर में औरतों का आना बहुत बड़ी बात होती है। औरत से ही घर बनता है। मैं तो इसे देख कर
कहीं खो सा गया और ये भी भूल गया कि वो कुछ पूछ रही है। फिर मैंने इसकी तरफ मुतवज्जो होकर जैसे अचानक ही मुझे होश आ गया और मैंने कहा कि कहाँ जाना है आपको। उसने वहाँ से बहुत दूर दराज इलाके का पता बताया। ये शहर की आखिरी कॉलोनी थी। यूँ समझे कि हम शहर के एक कोने में थे और ये दूसरे कोने में जाना चाहती थी। वो औरत बार बार इधर उधर देख रही थी जैसे किसी से डर रही हो। उसके चेहरे से लग रहा था कि वो बहुत ज़्यादा परेशान है। इसके हाथ में एक बैग भी था जो बहुत ज़्यादा बड़ा था। उसने दुपट्टा तो सर पर रखा और अपनी तरफ से नकाब भी, लेकिन उसका चेहरा नज़र आ रहा था। काली रात में सफ़ेद कपड़े और सफ़ेद चेहरा चमक रहा था। उसे देखते ही मेरे दिल में कुछ होने लगा। मैंने कहा कि जिस जगह जाने का आप कहेंगी वो यहाँ से बहुत दूर है। मैं 5,000 रुपये लूँगा क्योंकि आजकल पेट्रोल बहुत महंगा है। वो शायद मेरी ज़्यादा बातों से तंग आकर बोली कि मैं तुम्हें 5,000 नहीं 10,000 दूंगी, पर अभी चलो यहाँ से, खुदा के लिए चलो। 10,000 का नाम सुनकर खुश हो गया। 10,000 तो मैंने तब लेना था जब मुझे किसी दूसरे शहर से जाना होता और यहीं पर सिर्फ 2 घंटे के फासले में 10,000 मिल रहे थे तो मुझे क्या मसला था। वो जल्दी से गाड़ी में बैठी और कहने लगी कि मेरा सामान भी गाड़ी में रख दो। और इसके साथ एक बहुत बड़ा संदूक था। इतना बड़ा संदूक तो मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा था। बहुत ही मजबूत लग रहा था, शायद इसके अंदर बाहर के मुल्क से लिया होगा। कहने लगी कि जल्दी करो, क्या देख रहे हो, इसको भी गाड़ी में रखो, ये मेरे साथ जाएगा। मैंने कहा ये तो बहुत भारी है, मुझसे नहीं उठाया जाएगा। उसने कहा कि मैं भी तो इसे उठाकर लाई हूँ, अब यहाँ पर क्या 4 बंदे तलाश करो, जल्दी करो, इस बैग को उठाओ। मैंने बड़ी मुश्किल से इस बैग को उठाया। यूँ समझे कि अपना सारा जोर लगाया। 2 मिनट में मेरी सांस फूल गई, जैसे मैं पूरी दुनिया के चक्कर लगा कर आया हूँ। सोचने लगा कि 10,000 रुपया ले रहा हूँ तो हलाल भी तो करना पड़ेगा ना। टैक्सी चलाने वालों की आदत होती है वो कभी कभी कोई मैसेंजर इनके साथ बैठ जाए और इससे बात ज़रूर करते हैं। अभी तो रात का वक्त था और इस खामोशी से मुझे उलझन हो रही थी। मैंने कहा कि रात के वक्त क्या कर रही थी आप इतनी दूर। तो कहने लगी तुम्हें इससे क्या, तुम काम से काम रखो, तुम्हें इस काम के पैसे मिल रहे हैं, तुम बस मुझे इस जगह पे पहुंचा दो, मेरे से ज़्यादा बातें करने की ज़रूरत नहीं। उसने कहा और पहले ही 10,000 निकाल कर आगे वाली सीट पर फेंक दिए। मैंने कहा अब तो गुस्से में आ गई, मैं तो यूं ही आपसे पूछ रहा था, 2 घंटे का सफ़र है, ऐसे बैटरी रहेंगे तो सफ़र कैसे कटेगा। तुम मेरे मामू के बेटे हो जो मैं तुम्हारे साथ बातें करूं। इस बात पर मैं खिलखिला हंसा। मैंने कहा यही तो आपसे बात है कि मैं आपका मामू का बेटा नहीं हूँ। अगर आप ज़िंदगी में दोबारा मुझे कभी नहीं मिलेंगी, इसलिए अगर आप मुझसे थोड़ी बात कर लेंगी तो आपको भी कोई मसला नहीं होगा, क्योंकि मैं तो आपसे दोबारा मिलना भी नहीं और मैं आपको जानता भी नहीं। कभी कभी गैरों से बात करना अपनों से बात करने से ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि वो आपकी जज नहीं करते, आपके बारे में जानते नहीं हैं, आपकी बात किसी को नहीं बताते। इस पर वो खामोश हो गई और कहने लगी कि मेरा बात करने का दिल नहीं कर रहा। अब मैं चुपचाप तेज़ गाड़ी चला रहा था। हम जल्दी वहाँ पहुँच गए। पहले ही रात के 12 बज रहे थे। 2 बजे तो हम वहाँ पहुँचना था और मुझे वहाँ से आते हुए सुबह हो जानी थी। मेरे हाथ में आ चुके थे 10,000 जो मैं एक हफ्ते में भी नहीं बना सकता था। इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खुश था और मेरे होंठों पर एक गाना था जिसको मैं गुनगुनाने लगा। अगले ही पल उसने मुझे टोक दिया और कहा कि ये मत गाना गाओ। मैंने कहा क्यों, आपको ये गाना पसंद नहीं है। इसने गाने में प्यार मोहब्बत की बातें तो हैं। कहने लगी इसलिए मुझे गाना पसंद नहीं है, मुझे मोहब्बत से नफ़रत है। मैं हैरान हो गया और मैंने कहा कि आप पहले इंसान हैं जिसको मोहब्बत से नफ़रत है। तो कहने लगी कि इंसान इसी काबिल होता है, इंसान किसी से कभी मोहब्बत नहीं करता, वो किसी से मोहब्बत कर ही नहीं सकता। इंसानों की ज़ात ही ऐसी होती है, इनको सिर्फ अपने मतलब अजीज़ होते हैं। मतलब निकाल कर लोग उनको फेंक दिया करते हैं। इंसानों को अल्लाह ने सज़ा देने की खातिर ही तो इस दुनिया में भेजा है, फिर भी इसे अपनी ज़िंदगी सज़ा जैसी नहीं लगती। लोग कहते हैं फिरते हैं कि बहुत मुश्किल में हूँ, बहुत सज़ा में है, तो फिर आसानी कहाँ से आएगी। अमीर से अमीर इंसान भी पूरी तरह मुतमिन नहीं होता। यही इंसान की सज़ा है इंसानों से। तो मेरी तौबा, मैं इस बात पे हंस दी और मैंने कहा कि आप भी तो इंसान हैं, लेकिन उसने बात का जवाब नहीं दिया। टैक्सी में फिर अजीब तरह की खामोशी छा गई। मुझे इसकी बात कुछ अजीब सी लग रही थी। इतनी रात को इसका सुनसान इलाकों में क्या काम, और अब यहाँ जा रही थी। वो इलाका फिर शहर से काफ़ी दूर था। वहाँ पर सिर्फ 2-4 ही घर थे। इनका मोबाइल बजा और उसने बात करना शुरू की और उसने ऐसी बात करना शुरू की मैं डरने लगी। वो अजीब गरीब किस्म की बातें कर रही थी। क्या ज़रूरत है तुमको इस टाइम कॉल करने की, हो गया था तुम्हारा काम, तभी तो गई थी मैं, वरना
رات کو کیوں نکلتی گھر سے نہیں، میں نے کیوں ڈرتا تھا؟ ڈرتے تو وہ لوگ ہیں جو دنیا میں کسی کو جانتے نہیں، میں تو ایک ایک انسان کو جانتی ہوں، مجھے کسی سے ڈر بلا کیا ضرورت ہے؟ ویسے بھی اس کو مجھ سے ڈرنا چاہیے، مجھے کسی سے کوئی نہیں ڈر لگتا۔ جب اس عورت نے کہا کہ لوگوں کو مجھ سے ڈرنا چاہیے تو میں تو حیران رہ گیا کہ اس سے کیوں ڈرنا چاہیے؟ وہ تو ایک نازک سی لڑکی ہے، وہ پیاری سی لڑکی ہے، جس کو نقصان پہنچانا تو بہت آسان تھا، پر یہ بدلے میں تو مکھی بھی نہیں مار سکتی، کسی کو تکلیف کیا پہنچائے گی؟ لیکن ابھی میں یہی سوچ رہا تھا تو کہنے لگی کہ ہاں اس کا کام تمام کر دیا۔ یہ بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور اچانک سے بریک لگ گئی۔ وہ غصے سے چلائی، اچانک سے گاڑی کیوں روک دی تم نے؟ تو میں نے کہا کہ نہیں، وہ سامنے جانور آ گیا تھا پر نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے کہا ہاں گزر گیا، یہ شاید میرا وہم تھا۔ اس نے کہا کہ سیدھی طرح گھر چلو، کبھی باتیں کرتے ہو، کبھی گانے گاتے ہو، کبھی اچانک سے گاڑی روک دیتے ہو، اگر اپنی جان پیاری ہے نا تو اسی طرح کی حرکتیں مت کرو۔ میں نے کہا بی بی میں آپ کو یہیں اتار دیتا ہوں، آپ کیسی باتیں کریے؟ تو اچانک سے ہی اس کا لہجہ بدل گیا۔ میں تو مذاق کر رہا تھا، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ اب میں سوچ لیا کہ میں نے چپ چاپ کر چپ ہی بیٹھے رہنا ہے، اس سے کوئی بات نہیں کروں گا، اس کو تو اس کے گھر چھوڑ کر اپنے پیسے لے کر وہاں سے نکل جاؤں گا، کسی اچھی جگہ جا کے ناشتہ کروں گا اور جا کے سو جاؤں گا۔ میں نے پلان بنا لیا، اپنے ہی دماغ میں پلان بنایا تھا۔ اس کا گھر آ گیا، اس کا گھر دیکھ کر بھی میں حیران رہ گیا، اتنا بڑا گھر، اس کے پاس 4 گاڑیاں ہونی چاہیے، لیکن یہ ٹیکسیوں میں دھکے کھا رہی ہے۔ میں نے گاڑی روکی اور اپنے دماغ میں یہ سوچنے لگا کہ اس کا پھر سے وہی بھاری کم مجھے دوبارہ بکسا اٹھانا پڑا اور پھر میری کمر ٹوٹ گئی، لیکن میں نے کون سا اسے اٹھا کر پھرنا تھا، پتہ نہیں اس بیگ کے اندر کیا تھا۔ خیر اس کو اٹھا لیا، اس کے اوپر اٹھانا ہی تھا کیونکہ اس سے پہیے نہیں لگی تھی۔ میں نے اسے تھوڑا سا گھسیٹا تو عورت میرے پیچھے پڑ کے کہنے لگی کیا ہو گیا؟ اس طرح سامان خراب ہو جائے گا، میرا بہت قیمتی سامان خراب ہو جائے گا، نقصان ہو جائے گا، اسے اٹھا کر لے کے جاؤ گھسیٹ کرنے میں اس جگہ سے اٹھا کر گھر تک اندر لے گیا، بس میری جان چھوٹ جائے گی۔ لیکن اس اندر لے کر جا رہا، وہاں ایک اور کمرہ تھا، نوکر کیا نخرا کیا، اس کے کمرے تک بیگ لے گیا۔ کمرہ بہت اندھیرا تھا، لیکن اس کے بعد جو میرے ساتھ ہوا، میری قدموں تلے زمین نکل گئی کیونکہ اس نے اچانک سے دروازہ ہی بند کر دیا اور میں کمرے کے اندر ہی، جیسے دروازہ بند ہو مجھے لگا ہوا ہی بند ہوگی، جبکہ میں دیکھ لیا کہ دروازہ اس نے خود بند کیا۔ میں نے کہا وہ دروازہ بند ہو گیا ہے تو کہنے لگی دروازہ کو بند ہی رہنے دو۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، جبکہ سارے راستے مجھے اس طرح کی باتیں سنا رہی تھی جیسے اس نے مجھے 10,000 دے کے خرید لیا۔ اب اچانک سے بہت پیار سے بات کر رہی تھی۔ میں نے کہا کہ میں نے آپ کا سامان رکھ دیا، اب مجھے یہاں سے جانا ہوگا۔ میں نے یہ محسوس کر لیا تھا کہ اس کے اتنے بڑے گھر میں اور بھی کوئی نہیں تھا، جبکہ جن لوگوں کے اتنے بڑے بڑے گھر ہوتے ہیں وہ گھر کے باہر کوئی چوکیدار ضرور بٹھا رکھتا ہے، گھر میں کوئی نوکرانی ہوتی ہے، لیکن اس کے پورے گھر میں کوئی بھی نہیں تھا۔ کمرے کا دروازہ بھی اس نے بند کر دیا، لیکن جب اس کمرے کی لائٹ آن کی تو سامنے کا منظر دیکھ کے میں حیران رہ گیا کہ اس کمرے میں اس طرح کے بہت سارے بیگ پڑے ہوئے تھے، اتنے بڑے بیگ، اس ایک بیگ کے اندر ایک پورا آدمی آ سکتا ہے۔ تو اس نے سارا کمرہ ان بیگوں سے بھرا ہوا تھا، ایسے بھی اس کے پاس کیا سامان تھا جس کو اس نے ان بیگوں میں ڈال رکھا تھا، ایک پورا کمرہ بھرا ہوا تھا۔ میں سچ کہوں تو پوری طرح ڈر گیا۔ میں جانے کے لیے دروازے کی طرف بڑھا تو وہ دروازے کے سامنے کھڑی ہو کے کہنے لگی یہاں پر آنا تو آسان ہے لیکن یہاں سے جانا بہت مشکل ہے۔ میں بری طرح ڈر گیا، اب آپ تو میرے ہاتھ پاؤں بھی کانپنے لگے۔ میں نے کہا دیکھو میں نے تمہارے ساتھ کوئی غلط کام نہیں کیا، تم نے کہا مجھے گھر چھوڑ دو، میں نے تمہیں چھوڑ دیا، پیسے بھی دے دیے، میں نے تمہیں کم بتائے تھے، تم نے مجھے خود زیادہ پیسے دیے، میں نے تم سے کوئی بدتمیزی نہیں کی، کوئی غلط بیانی نہیں کی، پھر تم میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہو؟ مجھے جاننے دو یہاں سے۔ اس نے 2 پل میری شکل دیکھی اور پھر کہا کہ اچھا ٹھیک ہے چلے جاؤ یہاں سے۔ میں دروازے کی طرف بڑھا، مجھے سر پہ اچانک سے کسی نے وار کرتے محسوس ہوا، جیسے کسی نے مجھے بری طرح مارا ہو۔ میں بے ہوش ہو گیا، ہوش آیا تو گھر کے ایک ایسے کونے میں تھا جو میں نے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ اس کمرے میں کوئی بھی چیز نہیں پڑی تھی، ایک بھی چیز نہیں تھی، یہاں کوئی کھڑکی بھی نہیں تھی، نہ دروازہ نہ روشن دان، صرف دیواریں ہی دیواریں اور ایک چھوٹا سا دروازہ جس سے اندر آیا جاتا۔ وہ تو مجھے یہاں بند کر کے بھول ہی گئی، اس نے مجھے قید کر دیا۔ ایسا کرنے سے کیا مقصد تھا؟ میں تو اس کے ساتھ کچھ بھی برا نہیں کیا، میری کسی سے کوئی دشمنی، اور بری طرح ڈر گیا، میری سانس پھول گئی، ایسا لگ رہا تھا جیسے میں مرنے والا ہوں اور آخری سانسیں لے رہا ہوں، کہ مجھے پتہ ہے کہ میرے پیچھے کوئی بھی آنے والا نہیں، میرے گھر میں تو کوئی رہتا ہی نہیں،
جس کا احساس ہوتا کہ میں ابھی تک گھر نہیں آیا اور مجھے تلاش کرنے کے لیے آتا، اگر مجھے تلاش کرتا بھی تو کیسے کرتا، یہ علاقہ تو بہت دور ہے۔ اور یہاں پر میں اپنی مرضی سے آیا تھا، مجھے اتنی چالاکی سے یہاں بند کر کے جیسے وہ میرا فون میرے پاس چھوڑ دیتی، میرا فون میرا پرس بھی میرے پاس نہیں تھا۔ اب میں ڈر گیا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ بہت بری مصیبت میں پھنس گیا ہوں، مجھے میرے لالچ کی سزا مل گئی، مجھے ایسی جگہ پر نہیں جانا چاہیے تھا، مجھے اپنے کام سے کام رکھنا چاہیے تھا۔ 10,000 میں نے مصیبت خریدی اور اب یہ 10,000 کی مصیبت میرے گلے کا توق بن گئی تھی۔ وہ عورت تو پہلے ہی مجھے کچھ عجیب سی لگ رہی، پتہ نہیں فون پر کس سے کیسی باتیں کر رہی تھی، اب میرے ساتھ کیا ہونے والا، میں خود بہت زیادہ پریشان ہو گیا۔ لیکن جب کوئی کسی کو یوں قید کر سکتا ہے تو پھر اس کے لیے کھانا بھی لاتا ہے، اسے سے بولتا بھی ہے، اسے آ کر بتاتا بھی ہے میں نے تمہیں یہاں پر کیوں قید کیا، کوئی نہ کوئی بات تو ہوتی ہے نا، ایسی کوئی کسی قسم کی قید کر کے بھول جاتا ہے، لیکن یہ تو واقعی مجھے بند کر کے بھول گئی تھی۔ پتہ نہیں کب کس دن رات صبح اور شام اور پھر رات نہ جانے کب ہوگی، میں اندر ہی پڑا ہوا تھا۔ اب مجھے پیاس لگ رہی تھی، اس کمرے میں پیاس سے میرا برا حال ہو رہا تھا، میں نے آوازیں بھی دیں، کسی نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، وہاں پر ایسی کوئی چیز نہیں تھی جس سے دروازہ کھلا جا سکتا۔ اب میرے دماغ نے تھوڑا سا کام کرنا شروع کیا اور میں نے سوچا کہ کیسے کوئی اندر آئے گا، میں باہر نکلنے کی کوشش کروں گا، اپنی پوری طاقت سے اس کے اوپر حملہ کروں گا اور جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا، میں نے اسے دبوچ لوں گا اور یا پھر میرے ساتھ کچھ برا ہو جائے گا، لیکن ہاتھ رکھ کر بیٹھا نہیں رہوں گا۔ دروازے کے آس پاس ہی منڈرانے لگا، کوئی تو اندر آئے گا، میں نے ویسے ہی مرنا تھا اور شاید 2 دن مجھے اس کمرے میں ہو چکے تھے، میرے اندر طاقت بہت کم بچی تھی، میں پیاس سے نڈال تھا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلنے کی آواز آئی، میں نے اسے اپنے آپ کو موٹیویٹ کیا اور کہا کہ یہ تمہارا آخری موقع، اگر آج بھی تم نے کچھ نہ کیا تو پھر تمہاری جان چلی جائے گی۔ میں دروازے کے پیچھے چھپ گیا، یعنی دروازہ کھلا تو میرے سامنے نظر نہ آؤ۔ دروازہ کھلا اور وہ عورت اندر آئی، مجھے سامنے نہ پا کر کمرے کے اندر داخل ہو گیا اور یہی موقع تھا، میں نے دروازہ بند کیا اور اس عورت پر حملہ کیا، اسے دبوچ لیا اور دروازہ کھل کے باہر نکل گیا۔ وہ عورت کمرے میں ہی تھی جب میں نے دروازہ بند کیا، میں فوراً کچن کی طرف بھاگا، جلدی جلدی پانی پیا، کمرے میں سے کوئی بھی نہیں تھا، فون کی طرف بڑھا اور پولیس کو فون کر دیا، اپنے ایک دوست کو بھی کال کر دی اور ایک بار پھر دروازہ پیٹ رہی تھی اور اندر سے عجیب و غریب قسم کی آوازیں آ رہی تھیں، جیسے وہ ایک عورت نہیں بلکہ 3-4 عورتیں تھیں جو ایک ساتھ مل کر چلا رہی تھیں، اتنی بری طرح چلا رہی تھیں، اب اس کا برا حال چلا چلا کر ہو گیا تھا، مجھے دھمکی دے رہی تھی، میں واقعی ڈر گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد پولیس آ گئی، میں نے اس کو اب کچھ بتایا اور پھر پولیس نے جو کہا وہ سن کر تو میں حیران رہ گیا۔ اس نے کہا یہ ایک پاگل عورت ہے جو اسی طرح اپنے حسن کے جال میں لوگوں کو پھنسا کر گھر میں لاتی ہے اور ہر کسی قیدی کر دیتی ہے اور ان کے بیگ کے اندر جگہ جگہ پتھر اٹھا کر جمع کرتی ہے اور یہ بیگ ساتھ اسی لیے رکھتی تاکہ اگر ایسا لگے کہ وہ عورت کہیں گئی تھی، اس کے ساتھ سامان ہے، کوئی شک بھی نہ، پتھر جمع کرنا بھی اس کی بیماری کا حصہ ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ذہنی توازن خراب تھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کا یہ کام کر کے خوشی ملتی ہے۔ اس عورت کے بارے میں 2-3 سال پہلے بھی ایک کیس رپورٹ ہوا تھا، ہم نے اس گھر کو تالا لگا دیا تھا، اس لیے عورت کو بھی پولیس کے حوالے کر دیا۔ ہم حیران ہیں کہ یہ کیسے باہر نکلی اور اس گھر کی چابیاں کہاں سے ملی اور پھر اس جگہ آباد کیسے کر لیا۔ پولیس کے مطابق یہ گھر اس کا اپنا ہی تھا کیونکہ اس کے ماں باپ بہت امیر تھے، یہ ان کی اکلوتی اولاد تھی، ان کی شادی بھی ہوئی تھی لیکن 3 ماہ بعد طلاق ہوگی، اس کے بعد اس کے شوہر اس کے ماں باپ کہاں گئے کوئی پتہ نہیں۔ کیا یہ سب سن کر میں حیران تو ہوا لیکن میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ جان بچ گئی۔ میری حالت بہت بری تھی، میں نے 2-3 دن سے کچھ نہیں کھایا پیا تھا، مجھے ہسپتال لے جایا گیا اور میری طبیعت بحال ہونے میں 3-4 دن لگے۔ اس کے بعد میں نے لالچ کا خیال جسے نکال دیا، اب میں شہر میں ٹیکسی چلاتا ہوں، وہیں سے سواریاں لیتا ہوں جنہوں نے زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ دور جانا ہوتا ہے، کسی سے زیادہ بات بھی نہیں کرتا اور روکھی سوکھی ملتی ہے تو اس میں گزارا کرتا ہوں۔ زندگی بڑی عجیب سی ہے، کب ہمارے ساتھ کیا ہو جائے کوئی نہیں پتا۔ اس عورت کو دیکھ کر ایک پل کو ایسا نہیں لگتا تھا یہ پاگل، لیکن اس نے میرے ساتھ جو کیا، میں وقت پر اپنا دماغ نہ چلا سکے، اس کمرے میں پڑے ہوئے مر جاتا، کسی کو پتہ بھی نہ ہوتا، مجھے نفسیاتی بیماری ہو جاتی، میری زندگی بچ گئی۔ اس عورت کے ساتھ کیا ہوا، اس مقام پر پہنچی، اس کے ماں باپ کہاں ہیں، اس کا سابقہ شوہر کدھر ہے، یہ بات کسی کو نہیں پتہ تھی اور مجھے بھی پتہ نہیں چلی۔ اب اس عورت کے ایک سینٹر میں دے دیا گیا جہاں اس کو قید کر کے رکھا گیا تاکہ باہر نہ نکلے اور اس کا علاج بھی چل رہا ہے، لیکن اکثر کہتے ہیں نا کہ اس کا علاج کامیاب نہیں ہوتا کیونکہ یہ بہت زیادہ خطرناک سٹیج پر پہنچ چکی تھی۔ اس لیے یہی دعا ہے کہ اللہ سب کے لیے بہتری کرے، لیکن میں سبق سیکھ لیا کہ اب لالچ اپنے دل